अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, काहना में ट्यूशन सेंटर की छत गिरने और 14 मासूम तालिबे इल्मों के जाँ बहक होने के बाद बागनपुरा में एक निजी स्कूल में समर कैंप जारी था कि साथ वाली ज़ेर तामीर इमारत गिरने से एक तालिबे बच्चा जाँ बहक हो गया। इस मुल्क के मासूम बच्चों के साथ ही क्या हो रहा है? सिर्फ बच्चों के साथ नहीं हो रहा, बूढ़ों के साथ भी हो रहा है, औरतों के साथ भी हो रहा है, सबके साथ ही हो रहा है। मासूम बच्चों के साथ क्या होना? वो फिरौन को जो बताया गया कि इस तरह कोई, तो उसने कहा बच्चों का कत्लेआम कर दो। वो एक शेर है किसी का, मुझे याद नहीं आ रहा किन का शेर है कि कत्ले तिफला की मुनादी हो रही है शहर में, माँ मुझे भी मिसले मूसा तू बहा दे नहर में। वो ख़त्म हो गई बात। अच्छा, एक गरीब नीम खानदा सी मुफलसी की मारी हुई औरत, उसको पता ही नहीं था कि वो क्या कर रही है, ये बिल्डिंग किस सूरत हाल में है, इसकी रिपरकशंस क्या होंगी। वो ट्यूशन पढ़ के अपने भी बच्चों का पेट पाल रही थी, शौहर उसका फल फरोश था, उनको भी पकड़ लिया है। 30-35 बच्चों को 8-10 हज़ार रुपये कमाती थी टोटल, चूँकि 2-2, 4-400 रुपये वो ट्यूशन लेती थी और बाज़ बच्चे थे जो वो भी नहीं दे सकते थे। नज़ला किस पे गिरा? उसी पे गिर गया। खुदा की कसम, आई डोंट नो, मुझे यकीन है कि इनको यकीन है कि कोई यौम हिसाब नहीं है। आपने पूछा है कि मासूम बच्चों के साथ क्या हो रहा है? भाई 11-11 अरब रुपए के जब जहाज खरीदोगे, और कमाल की बात यह है, मुझे जिस बात पे हैरत होती है, चलो अगर तो को एडा शौक चढ़िया है, लेकिन यही सोच लो कि हमने कल नहीं होना, कोई और बौंगा लेके फिर रहा होएगा, उस तो बाद कोई और बौंगा लेके फिर रहा होगा। 11 अरब का तो जनाजा खटता है। ये उस जनाजे के नतीजे में ये जनाजे हैं। ये याद रखना, ये हमारे आका का हुक्म है, फिलॉसफी है, हिदायत है कि जब कुछ लोगों के पास ज़रूरतों से बहुत ज़्यादा हो जाए तो समझ लो कि अक्सरियत बुनियादी ज़रूरतों से महरूम है। अब बहरहाल छोड़ो, लेकिन एक बात है कि मैं आपके सवालों के, आपके मनहूस सवालों के जवाब देने से पहले मैं चाह रहा हूं कि मैं इस नहूसत में बाजी ले जाऊं और चंद मनहूस खबरें मैं अपनी तरफ से, फिर मैं आपके दूसरे सवाल की तरफ आऊंगा। ठीक है। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा नहीं, फरमाया है। क्या फरमाया है कि FBR में करप्ट नासर की कोई जगह नहीं। इसका मतलब बाकी पूरे मुल्क में जगह है। कोई कमीशन कुमार है, कोई किकबैक कपूर है, उन्हें सब जगह है। सिर्फ FBR, भाई FBR क्या हुआ? पूरे मुल्क का मसला है ये। अच्छा, मुल्क कर्जों पे रींग रहा है, उसकी वजह क्या है? सिर्फ FBR? कहां करप्शन नहीं है? अच्छा, मॉनसून खतरनाक, आइंदा हफ्ते सैलाब और दीगर आफात के खतरात, जिदा घर रुड़ जाए उन्होंने भी फड़ लेना कि तू ये सरे पैलेस जैसा क्यों नहीं सी बनवाया, तेरा ही कसूर है। अच्छा, आबादी का बॉम्ब, पानी, खुराक और वसाइल के लिए खतरा, ये मैं नहीं कह रहा। अच्छा, खानदानी मनसूबा बंदी, मरबूत हिकमत अमली की ज़रूरत। गुजारिश ये है कि पाकिस्तान के हर शोबे में मरबूत हिकमत अमली की ज़रूरत है, हर जगह जी, ऊपर से लेके नीचे तक। लेकिन हिकमत अमली के लिए हिकमत ज़रूरी है। हिकमत अमली, हिकमत चाहिए, वो कहां से आएगी? और खबर सुनो, तबीयत खुश हो गई है, क्योंकि मैं तीन एक साल से मैं अवॉइड कर रहा हूँ। मैं ट्रैवलिंग नहीं, मुल्क से बाहर बिल्कुल नहीं, मैं घर से बाहर नहीं निकलता 3 महीने, बाहर क्या जाना। पाकिस्तानी पासपोर्ट, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का पासपोर्ट, चश्मे बदूर चौथा कमज़ोर तरीन आलमी मंडी में पासपोर्ट है। आलमी दर्जा बंदी में समय नंबर पे बरकरार, माशाल्लाह। चस नहीं आई, अल्लाह का शुक्र है।
میں ذلت سے بچا ہوا ہوں. بہرحال آگے چلتے ہیں. غیر ملکی فنڈڈ منصوبوں میں مبینہ کرپشن. غیر ملکی فنڈڈ بھیک بھی ملتی ہے, اس میں سے کھا جاتے ہیں. غیر ملکی فنڈڈ منصوبوں میں مبینہ کرپشن. سینٹ کمیٹی کا وزیر اعظم کو بریفنگ دینے کا فیصلہ. بریفنگاں لئی جاندہ ہے, یہ بریفنگاں دئی جاندے نے. کرپشن اس طرح ختم ہوتی ہے؟ نہیں ہونی اس طرح ختم. چائنا رول ماڈل ہے. کیا موت پڑتی ہے, ہمارے بعد آزاد ہوا, آبادی کئی گنا زیادہ, غربت, جہالت, جو گندگی ہے, نشہ, نشے میں ڈوبی ہوئی قوم, افیونی اور یہ رو. اقبال نے نہیں کہا تھا گراں خواب چینی, وہ سنبھل گئے. وہ انہوں نے آبادی بھی کنٹرول کر لی. ہم مالی سال 2025-26 کا تجارتی خسارہ 39 ارب 47 کروڑ 10 لاکھ ڈالر پہ پہنچ گیا. قوم کو مبارک ہو. ہر روز 14 اگست ہے, ہر روز اسے مناؤ. اچھا آگے کیا آتے ہیں یار, یہ بھی مسخرے. اٹس اے بنچ آف کلاؤنس. جیسے بے شمار رنگیلے, بے شمار لہری, بے شمار ندر یا جو ہمارے ننے, سب یہ ان کا ایک مجموعہ ہے جس پہ یہ جگتے مار رہے ہیں. پاکستان کی جیلیں شدید دباؤ کا شکار, جہاں گنجائش سے زیادہ قیدیوں اور انڈر ٹرائل ملزمان کی بھرمار. ناقص انفراسٹرکچر, صحت اور ذہنی صحت کی سہولیات کا فقدان, اور بحالی اور فنی تربیت کے ناکافی مواقع, اس طرح کے مسائل ہیں. اور سچ یہ ہے کہ یہ مسائل صرف پاکستان کی جیلوں کے اندر نہیں, باہر یعنی بہت بڑی جیل میں بھی اتنے ہی سنگین ہیں. اب آؤ آپ کے اگلے سوال کی طرف. میں نے کہا میں بھی تھوڑی سی نحوست پھیلاؤں. ہم تو نہیں پھیلاتے, ہمیں ملتی ہے, ہم آگے بانٹ دیتے ہیں. شاید کبھی کسی کو کچھ شرم آ جائے, شاید کبھی کسی کو غصہ آ جائے, شاید کبھی کسی کو خدا کا خوف آ جائے. چلیں ٹھیک ہے حسن صاحب, اگلی خبر بھی افسردہ ہی ہے. گجرانوالہ ستھرا پنجاب کمپنی سے اپنے بقایا جات نہ ملنے پر 2 بچوں کے باپ نے کمپنی آفس میں اپنے اوپر تیل چھڑک کر خودکشی کر لی. اس سے پہلے آپ تبصرہ کریں, میں ایکس پر اظہر احمد خان صاحب کی ایک ٹویٹ بھی شیئر کرنا چاہوں گی. خالی پیٹ انسان کو نہ خوبصورتی اچھی لگتی ہے نہ صفائی. جب روزگار اور 2 وقت کی روٹی میسر نہ ہو تو باقی سب دعوے ثانوی ہو جاتے ہیں. سب سے پہلے روزگار کے مواقع پیدا کریں, پھر خوبصورتی اور آرائش کی بات کریں. اظہر خان صاحب نے تھپڑ رسید کیا ہے, تھپڑ. لیکن پلاسٹک کے چہروں پہ تھپڑوں کا کیا اثر ہونا ہے, اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اور ایک بات یاد رکھنا, صاحب نے تو مدتوں پہلے کہا تھا مفلسی حصے لطافت کو مٹا دیتی ہے, بھوک آداب کے سانچوں میں نہیں ڈھل سکتی. یہ جڑے نخرے ادب اداب تے فلانا تے یہ جو جانوروں کی طرح سڑکوں پہ پھرتے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ ذہنی طور پہ معاف ہو چکے ہوتے ہیں. کوئی سین آدمی یہ کام کر سکتا ہے؟ پیچھے بیگم بھی بیٹھی ہے, 5 بچے نے, یا آپ کو یقین ہی نہیں آئے گا, میں تصویریں ان کو کہتا ہوں بنانا شروع کرتے ہیں. 3 اگے ٹینک تے بیٹھے ہوں, ابا بھی اگے بیٹھا ہوں, بیبے نے 2 پڑے ہوں. واٹ از دس؟ ذہنی طور پہ مفلوج. اور ایک بات یاد رکھنا, یہ نشوں کی بات کرتے ہیں نا ہم جاہل لوگ, یہ تو نشہ ہی کوئی نہیں ہے. غربت بہت بڑا نشہ بھی ہے. یہ ایڈکشن ہے, یہ ان کی کھوپڑیوں میں گھسے گی نہیں. یہ نسل در نسل ٹریول کرتی ہے. دے گیٹ یوز ٹو اٹ. یہ نشہ ہے, ایک بھوک کا نشہ. یہ شاید آپ کو بھی یہ بات سمجھ نہ آئے, اس کے لیے کچھ اور اچھا. اب یہ چھترا پنجاب, کیڑا چھترا؟ بھوکا پنجاب ہو یا پنجابی ہو, چھترا ہو ہی نہیں سکتا. انہیں کھیس تے سوا چھترا ہونا ہے. ایک بھوکے ننگے بے روزگار کا لاش آدمی نے, اس کو کیا پتا غربت میں تو صفائی بھی عیاشی کا. اور بات سنو, جاؤ جا کے ڈیٹول کا
ہمارے یہاں جو گھر میں کپڑے دھلتے ہیں اس میں ڈیٹول ڈالا جاتا ہے لاسٹ راؤنڈ میں پانی میں، جا کے پتہ کرو ڈیٹول کا وہ کتنے کا ہے. اچھا یہ ستھرائیاں صفائیاں تزئین و رائشیں ایک گوگڑاں دے کم نے یا جن پہ قدرت مہربان ہے یا جن کے پاس حرام کا انبار ہے کو ہمالیہ ہے، یہ ان کا ہے تزئین و رائش. اتنے روٹی کا مسئلہ بنیا ہے تزئین و رائش نہیں مکتی. اچھا پاکستان میں 44.7 45 کہہ لو راؤنڈ فگر آبادی غربت کی لکیر کے نیچے سے ہے. پہلے بھوک ننگ افلاس غربت بیکاری بے روزگاری وغیرہ کا گند صاف کرو، لوگ خود ہی آ جائیں گے. ایجادات آئی نا، زندگیاں کیوں برباد ہوئی، تصور ہی نہیں کر سکتا تھا 40-45 آپ کا 7 کوارٹر کا ملازم جو ہے آج ٹی وی سے لے کے یہ جو واشنگ مشین یا اس طرح کی چیزیں ہیں تو ملازمین کے پاس بھی ہیں، بھوکے مرنا ہے. معاملہ اور طرح کا ہو گیا ہے. لعنت ہے ہر ایسے معاشرے پہ جہاں خون جیسے سرکولیٹ کرتا ہے نا انسانی جسم میں. یہ میں آگے آپ کو ایک پورا تھیسس دوں گا، کسی کتاب سے نہیں پڑھا، اپنے غور و فکر کا نتیجہ ہے. جو معاشرہ ہوتا ہے یہ لفظ نکلا ہے معاش سے. اس کا تعلق کیا ہے؟ اس میں وسائل کی جو تقسیم ہے وہ ایسی ہو جیسے انسانی جسم میں خون کی سرکولیشن جوڈیشسلی سر سے لے کے پیروں تک، ورنہ لو بلڈ پریشر ہائی بلڈ پریشر. اب روز خبریں چھپتی ہیں نا کہ اس ملک میں تنخواہ دار طبقہ وہ ہے ٹیکس پیئر، باقی جاگیرداروں وغیرہ سے فراڈ کر گیا پٹو بھی. میں جاگیرداری نظام ختم کر رہے ہیں، کیڑا ختم کیتا انہیں؟ روٹی کپڑا مکان چھوڑو، اس سے بڑا فراڈ تھا وہ. اسلام میں حرام ہے، یہ تاریخ میں موجود ہے. حضرت عمر کے زمانے میں جو بہت ایکسپینشن ہوئی تو صحابہ نے انڈوسنٹلی انہوں نے کہا کہ بھی یہ زمینیں ہمیں بانٹ دو. انہوں نے کہا نہیں، زمین مال فے ہے، مال غنیمت نہیں ہے، اس سے جاگیرداری جنم لے گی. ایتھے اسلامی جمہوریہ پاکستان منڈو کساناں تم دیکھو پر ایکڑ ییلڈ کہاں جاتی ہے، انہیں تو رقبے نہیں مکتے. لیکن نہیں، چونکہ انہوں نے آپ بھی مربے کھانے ہوں دے نا. میڈیا رپورٹس کے مطابق پیپلز پارٹی کے رہنما آغا رفیع اللہ نے ملتان میں غربت کے باعث بیٹے کو بغیر دفن کے دفنانے والے واقعے پر رد عمل کا اظہار کرتے کہا کہ حالات اتنے بھی برے نہیں کہ کفن نہیں مل رہا، کفن کے بغیر دفنانے کا مقصد سستی شہرت حاصل کرنا بھی ہو سکتا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ اگر بالفرض حکومت یا حکمران بے حس ہو جائیں تو بھی اس ملک کے لوگ اور پڑوسی بے حس نہیں ہیں. یعنی یہ بے شرمی ڈھٹائی اور بے حسی کا ایک لیول ہے جس کو ڈیفائن میں نہیں کر سکتا. یہ تو ہوا ہے. پولیس ہم نفرت کرتے ہیں لوگ، پولیسیا کہندے حقارت نہ، لیکن جب پولیس پہنچی اور ان کو پتا چلا کہ اس کے پاس کفن کے پیسے نہیں ہیں، سمجھ آئی بات؟ پولیس والوں نے، میں نے خراج تحسین پیش کیا، مجھے پہلی بار لگا کہ نہیں میں انسان بھی ہوتے ہیں. انہوں نے پیسے کنٹریبیوٹ کر کے اپنی جیب سے، شرم نہیں آتی بات کرتے ہوئے. میں علی کو چلی چادر میں بٹے گا. اچھا کہ وہ سستی شہرت، وہ شرم کرو، شہرت کی ہوں ہے؟ مجھے نہ اس کا نام یاد ہے نہ شکل یاد ہے. کیڑی شہرت مل گئی انہوں نے؟ شہرت تو اس لاش کو ملی ہے، اس کے جوان بیٹے کی لاش کو ملی ہے. اور یہ جو بندہ بات کر رہا ہے نا، دیکھو بات سنو، میں کوئی 1.5-2 سال ہو گیا اس بات کو، میں نے اپنا بالکل جھوٹ بول رہا ہے. یہ کفن بہت مہنگا ہے، میں دکھاتا ہوں تمہیں کفن کیا ہوتا ہے اور کتنا مہنگا ہے. میں نے خود اپنے لیے خریدا، اپنے ہاتھوں سے دھویا، پھر اس کے گرد وہ دھاگے سے لٹک رہے تھے تو میں نے تمہاری آنٹی کو کہا کہ اس کا نا وہ پیکو کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں اس کو، وہ کرو. جی پیکو. انہوں میں دخامہ جنہیں سٹیٹمنٹ دیتا ہے.
इसके टुकड़े, इसके पीसेस कितने हैं? गिनो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 पीसेस। कम से कम इसका वजन 5 केजी 6 केजी होगा। सिल्क नहीं है, कॉटन है। मैंने अपने वालिदैन को अपने हाथों से रुखसत किया है, मुझे नहीं पता था। खुदा की कसम, जब अपना खरीदा तो पता चला, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उसके कितने पीसेस हैं, उसकी कितनी कीमत है। नो डाउट। और ये मुझे तो अब खरीदे हुए भी अच्छा खासा वक्त हो गया है। ठीक। खुद अपने हाथों से धोया। तुम्हारी यानी ये बातें कर देते हैं बैठ के। नेक्स्ट खबर है साहब, मुल्क के दूसरे शहरों की तरह कराची में भी टमाटर की कीमतों को पर लग गए हैं। 1 किलो टमाटर 300 रुपए में फरोख्त होने लगा। अंदाजा लगाओ, वापस चलने कफन वाल। और फर्क है, वो खला में टमाटर उगा रहे हैं। ये मैं तुम्हें अलफ लैला की कहानी सुना रहा हूं। हमसे यहां नहीं उगाए जा रहे। यही फर्क है, यही फर्क है जो हर कोई हमें डिक्टेशन दे रहा है। जिल्लत और रुसवाई और फलाना मुकद्दर बन चुका। हर बच्चा मकरूज। अरबी का मुहावरा, मैं उसका तर्जुमा हमेशा आपको सुनाता हूं कि मकरूज ज़िबा किए हुए जानवर की तरह होता है, जो बड़ी देर तक फड़कता रहता है। अच्छा, इनके चेहरे जब तक इनकी लालियां नहीं छिनती, इतने चलते फिरते टमाटर ने सूट पाए होंगे है, टाइयां चढ़ाइया होंगी हैं, इनके गालों पे गाल चढ़े हुए हैं। उधर कंपेयर करो, बात सुनो, एक बात सुनो। सिर्फ 200 साल पहले की दुनिया कैसी थी, सिर्फ 200 साल। आज दुनिया कैसी है, इसका उससे कोई ताल्लुक ही नहीं रह गया। और तसव्वुर करो आज से 200 साल बाद की दुनिया कैसी होगी और हम जैसी कौमों की हैसियत क्या होगी। हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, अमेरिकी सदर इसरार कर रहे हैं कि आलमी मंडी में तेल की कीमतें मुसलसल गिर रही हैं और वो जंग से पहली वाली सतह पर आ गई हैं, लेकिन इसके असरात पाकिस्तानी अवाम तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। क्योंकि ये पाकिस्तान है, यहां तक वो अच्छी चीज पहुंच सकती ही नहीं। और एक बात मैं आपको बताऊं, ये याद रखना, ये दूसरा, अगर अमेरिकन प्रेसिडेंट ये कह रहे हैं आलमी मंडी में तेल की कीमतें मुसलसल गिर रही हैं और जंग से पहले वाली है, तो जंग के लिए पंगा लिया है, टिकट एहसान है। वो यार, ये सियासतदान होता ही, ये सुन्नत है पैगंबरों की, जचता भी उन्हीं पे है। इक़्तिदार, हवस इक़्तिदार, लुट मार, फलाना टराना, वो पता नहीं, मैं वो कहानी पढ़ रहा सी, तो बेटे ने पता नहीं वो की बिटकॉइन या पता नहीं क्या होता है, मुझे नहीं पता जी, बिटकॉइन, उसमें अरबों करोड़ों डॉलर्स फलाने, बिटकॉइन पता नहीं क्या वो सोच आपके आवाम तक नहीं पहुंच पा रहा है, क्योंकि ये पाकिस्तान है। खैर नहीं यहां पहुंचेगा, शर जितना मर्जी ले आओ। तो तुम्हें अगर जाती मसला कोई नहीं है तो कम से कम दिल में तो दर्द हो। पता ही नहीं है कि कफन इतना महंगा नहीं है, टमाटर सामने नहीं जा रहे थे, कफन महंगा क्यों नहीं होना। आजाद कश्मीर इलेक्शन का बाइकॉट, क्या ये पीटीआई का दुरुस्त फैसला है? देखो जी, पीटीआई तो फिर पीटीआई है ना, ओदा दुरुस्त भी अपना, ओदा गैर दुरुस्त भी अपना। पीटीआई एक माइंडसेट का नाम है, मैं उस पर कमेंट नहीं कर सकता। और वैसे भी एक, अगर जनरली स्पीकिंग, वो बेनज़ीर भुट्टो ने बाइकआउट किया था 1985 में ज़ियाउल हक के ना उस मुनाफिक के गैर जमाती इलेक्शंस का, बेनज़ीर सारी जिंदगी वो पछताती रही। तो खुला बाढ़ ना दो, बाकी जाहिर है पीटीआई जाने, उनका काम जाने, वो तो अंडा दे या बच्चा दे, क्या हो सकता है। नेक्स्ट टॉपिक,
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے جیل اصلاحات پر جوڈیشل کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، اس میں 45 جیلیں ہیں، 39,000 کی گنجائش ہے، لیکن 70,000 سے زیادہ قیدی ہیں۔ یہ بھی کہا کہ مجھے اڈیالہ میں قید تنہائی میں رکھا گیا، جیل کے کمرے میں ہی واش روم تھا، سمجھ نہیں آتا تھا جائے نماز کہاں بچھاؤں، جو گزری اسے دیکھ کر صوبے میں جیل اصلاحات کی۔ جبکہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا کہ جیل اصلاحات کا آغاز اڈیالہ جیل سے کیا جائے۔ کیا کہیں گے؟ آخری جملہ ٹھیک ہے، دوسری بات یہ ہے کہ جو باہر ہیں وہ بھی بہت بڑی جیل میں ہیں، کیا پرابلم ہے؟ یعنی 39,000 کی گنجائش ہے، انہوں نے 70 ٹھوسے ہے، تقریباً دگنا، تقریباً۔ تو کیا کرنا ہے اصلاح کر کے؟ اصلاحات کو گولی مارو، کونے کونے میں جیلوں کا جال دیکھو۔ بھٹو صاحب کا ایک وزیر پتہ نہیں جیل خانہ جات تھا، اس نے 2 بڑی بونگیاں ماری تھیں یا منسوب تھیں، مجھے نہیں پتا، ملک حاکمین نام تھا، آئی نیو ہم آلسو۔ اس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ کسی پیٹرول پمپ پہ نا مالک کو کہتا ہے یار تینوں کہیں پتہ لگا ہے اتوں پٹرول نکل آیا، اس کو پتہ ہی نہیں تھا، پتہ نہیں یہ صحیح ہے یہ غلط ہے۔ دوسرے یہ اعلان اس کا اخباروں میں چھپا تھا کہ میں ملک میں جیلوں کا جال بچھا دوں گا، جو تو بچھے ہے، بڑی جیل ہے یہ، جس میں غربت، بھوک، ننگ، بے روزگاری۔ اچھا اندر قیدیاں دا بڑا فکر ہے، جڑے باہر رہے چلو وہ تو جرائم پیشہ ہوں گے، فلانا ہوگا یا غلط ہوگا صحیح ہوگا مجھے نہیں پتا، جڑے باہر نے ان کے لیے بنیادی ترین ضروریات زندگی میسر نہیں ہیں، تو ایویں ٹوپی ڈرامے بس ڈنگ ٹپاؤ جیا کام ہے۔ بالکل درست۔ حسن صاحب پروگرام میں شامل کریں گے چھوٹی سی بریک، دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ۔ ویلکم بیک۔ حسن صاحب، اخباری رپورٹ کے مطابق سپریم کورٹ کا 71 سال بعد بیوہ اور بیٹیوں کو وراثتی جائیداد میں حصہ دینے کا حکم۔ سبحان اللہ، ملک نو بنے ہوئے 78 سال، یہ ماشاءاللہ 71 سال بعد بیوہ اور بیٹیوں کو وراثتی۔ ہم بھی بے شرمی بے حیائی میں ہم جواب نہیں، یہ تو لوگ ہیں جو کرتے ہیں، لانتی بہنوں کا حصہ کھا گئے، بیوگان کا اور یہ اور وہ۔ اچھا 1,500 سال پہلے، یار کو خدا کا خوف کرو، جس بات پہ یہ اب فیصلہ آیا ہے دیکھو۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان میں اوسط عمر کتنی ہے؟ 67 to 68، یعنی لیس دین 70، ٹھیک ہے، یہ ہے اوسط عمر، ایوریج ایج جو ہے پاکستانی کی۔ تو فیصلہ 71 سال بعد آ رہا ہے، اس سے اندازہ لگا لو ہم کون ہیں کیا ہیں۔ ایک بات یاد رکھنا، شاید کسی کا ضمیر جاگے، کسی کے ذہن پہ کچھ چوٹ لگے، افراد ہی وینٹیلیٹرز پہ نہیں ہوتے، یہ یاد رکھنا۔ انسانی معاشرے، اقوام اور تہذیبیں بھی وینٹیلیٹر پہ ہوتی ہیں۔ میں 10 تہذیبوں کے نام گناؤں، آپ نے ایک کبھی نہیں سنا ہوگا، کیونکہ ہمارے یہاں پڑھنا لکھنا تو ویسے برے باز ہی نہیں ہے، یہ بھی وینٹیلیٹر پہ ہوتی ہیں، اور وینٹیلیٹر پہ پہنچا ہوا کٹ کٹ ہی واپس آتا ہے۔ اچھا، اور ایک بات یاد رکھنا، بڑی پتے کی بات بتا رہا ہوں، اور یہ بھی کہیں پڑھا نہیں ہے، میں ذاتی طور پہ اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اللہ پاک نے انسان کا جسم ایک میسج بھی دیا ہے کہ اس کو جیسے ہیومن باڈی بیہیو کرتی ہے، انسانی جسم بیہیو کرتا ہے، اسی طرح معاشرہ بیہیو کرے گا تو زندہ رہے گا، ورنہ ذلیل ہوگا، قبل از وقت مر جائے گا، یا اس کی زندگی موت سے بدتر ہوگی۔ اچھا، انسانی جسم اور انسانی معاشرہ، اس میں جتنی زیادہ قدر ہائے مشترک ہوں گی اتنا ہی انسانی معاشرہ خوبصورت ہوگا۔ دیکھو، دل اور دماغ، یہاں سے شروع کرتے ہیں۔ دل اور دماغ حکومت کا مجموعہ ہوتی ہے۔ دماغ اعلیٰ منصوبہ بندی لوگوں کی ویلفیئر کے لیے، ٹوپی ڈراموں کے لیے نہیں، اور دل ان کے لیے درد محسوس کرے، یعنی دل اور دماغ۔ آرمڈ فورسز کیا ہوتی ہیں؟ ریاست کے دستوں بازو، محافظ،
ब्यूरोक्रेसी शरियानों की मानंद है और जिस्म में जो रोल खून का है, खून की गर्दिश का, वही रोल पैसे का है इंसानी माशरे में मुनसिफाना गर्दिश का। सर से लेके पांव तक, चाइनीज तो पांव को बहुत ग्लैमराइज करते हैं ना, और शायद ठीक करते हैं, मुझे नहीं पता, मेरा तो सब्जेक्ट नहीं है ये। वो कहते हैं कि जैसे इमारत की बुनियाद होती है, इस तरह इंसानी जिस्म की बुनियाद उसके पांव है। सर से पांव तक अगर आपका खून, उसकी गर्दिश मुनसिफाना है तो आइडियल है, वरना ब्लड प्रेशर वो लो हो या हाई हो या फिर नसा पाड़ देवे तोड़ियां, इतना हाई हो कि ब्रेन हैमरेज हो जाए। अच्छा, अलूम, ये दीनी दुनियावी की बात नहीं कर रहा, अलूम इल्म है, क्योंकि दुनिया के बारे में है ना, तो खालिक तो उसका भी वही है, जिसका दीन उसी की दुनिया। साइंस और टेक्नोलॉजी ये रूह है तुम्हारी। और जुमा जाओ, बात सुनो, जाओ जाके कॉबॉयज की तारीख देखो, इनसे ज्यादा वैशी दरिंदे मनूस ये मंगोलों से बदतर थे। मुझे बचपन में ये मेरा क्रेज था, मैं कॉबॉय मूवीज बड़ी अच्छी लगती थी। जाहिर है टीन एज वगैरह में 8, 10, 12, 14 साल की उम्र में वो हॉर्स राइडिंग हो रही है तो ये हो रहा है तो वो हो रहा है तो एक्शन हो रहा है, देखते थे। वो कहाँ आ गए हुए? लेकिन वो उन जमानों में भी झूठी कसम नहीं खाते थे, कसम खाते ही नहीं थे, रिवाज ही नहीं है। हालांकि आई स्वेयर अंग्रेजी में यही कहते हैं ना कि मैं कसम खाता हूं। ये इंसानी याद रखना, हाँ, और इंसानी माशरे में दानिश्वर वो होता है, वरना उस पर करोड़ लानत। वो दुकानदार है, दानिश्वर आंखों की मानंद होता है, जो देखता है और दयानतदारी से बयान करता है। अपने जिस्म यानी अपने माशरे को देखो, और फिर एक हेल्दी आपका मसाना क्या करता है, लिवर क्या करता है, फलां क्या करता है, ये पूरे का पूरा तुम्हें समझ आ जाएगा। पाकिस्तान से ज्यादा, देखो बात सुनो, रूह जो है ना, मैंने अभी कहा कि दानिश किसको कहते हैं? जो देखो, उसको एनालाइज करो, उसको सोचो, उसको समझो, उसको दयानतदारी से बयान कर दो। अच्छा, इसको अगर जिस्म समझो, इंसानी जिस्म, तुम पाकिस्तानी माशरे को, तो बीमार है, वेंटिलेटर पे है, कर्जा क्या है? एक शक्ल है वेंटिलेटर की। अच्छा, तमाम आजाद, तमाम बीमार, एक तो है ना कि सिर्फ हार्ट का मसला हो गया। इंसानी जिस्म अगर समझो तुम पाकिस्तानी माशरे को, तो मुझे बताओ उसका कौन सा उज्व सेहतमंद है? तो यहां तो भाई एक दिल बंद होता तो पूरा ही बंदा फुड़क जाता है, ब्रेन हैमरेज हो गया, पूरा गया। यहां तो कोई ऑर्गन सलामत ही नहीं। ये मार्फत का कलाम है जो तुम्हें सुना रहा हूं। इंसानी हेल्दी जिस्म की तरह होता है एक हेल्दी माशरा। चलिए आगे चलते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान से एनएफसी अवार्ड के वसाइल की तकसीम के फॉर्मूले पर नजरसानी का मुतालबा कर दिया। वर्ल्ड बैंक की जानिब से पाकिस्तान पर जोर दिया गया है कि सूबों में वसाइल की तकसीम आबादी के बजाय अखराजाती ज़रूरियात और मुमकिना आमदनी की सलाहियत की बुनियाद पर की जाए। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में कहा गया है कि बल्दियाती हुकूमतों को ना वाज़ेह इख्तियारात दिए गए हैं और ना ही मुनासिब माली वसाइल फराहम किए गए हैं। अरे अंदाज़ा लगाओ, ये सादा सी बात, बेसिक सी बात भी वर्ल्ड बैंक को कहनी पड़ रही है, समझानी पड़ रही है। और ये जो बंदर बांट है इसका एक भयानक है। वो आबादी के हवाले से जो बात होती है तो इन्होंने खेत सवा आबादी कंट्रोल करनी, अपने बोझ से डूब जाएंगे। कश्ती में कैपेसिटी ही नहीं है, उसमें कैपेसिटी है 10 बंदों की, तुमने 1000 चढ़ा दी है, वो भी 10 जाएंगे नाल। और एक बात याद रखना, इस मुल्क की जो नाम निहाद अशराफिया है उनको सब मालूम है। हिंदुस्तान का पॉलिटिशियन हमसे भी शायद ज्यादा करप्ट है, लेकिन कितने लोगों का कभी सुना अपने बार जायदाद ने? बताओ। कभी भी नहीं है साहब। कोई एवन फील्ड, कोई ये वो, कोई सरे महल वगैरह हो, सुना है कभी? नहीं। बिकॉज उनको अपने मुल्क के मुस्तकबिल पे यकीन है। ये अंदर से डरे और सहमे हुए लोग हैं। और हाल ये है, एक जमाने में अंदाजा लगाओ, कौन कहता था
جا کے پتہ کرو اپنے بزرگوں سے کہ بے نظیر بھٹو میڈ ان انگلینڈ ہے میں میڈ ان پاکستان. لو انہیں تو نہیں اتنے گھر بنایا, وہ تو نہیں اتنے شفٹ ہوئی, انہیں تو نہیں اپنے بچے اتنے شفٹ کیتے. لیکن بہرحال آبادی بڑھنے سے مزید پیسے ملیں گے تو آبادی روکن گے, انہوں نے بیچن گے. مزید شاہ خرچیاں, تزئین و آرائشیں, 11 ارب مزید جہاز. آبادی بڑھنے سے غربت مزید انڈے بچے دے گی, وہ بے روزگاروں کی فوج تیار ہوئے گی. ان کے کمی ہیں وہ سارے کے سارے. بات سنو, میں نے آپ کو پہلے کہا تھا, مجھے یاد کرانا. ڈاکٹر مبارک علی کی ایک کتاب ہے بڑی, وہ بہت ہی اعلیٰ صحیح معنوں میں دانشور آدمی, جاگیرداری پہ پڑھو. ان کی کتاب ہے کوئی موقع لال چیلنج نہیں کر سکتا, گوروں نے ان کو کیسے جنم دیا. اور ایک بات نواز شریف کی بالکل سچی ہوتی تھی, گوروں کے کتے نہلانے والے. کیوں ملی جاگیریں؟ وجہ کون سے لال لگے تھے ان کو؟ دامے دھرمے سکھنے, انہوں نے سیکنڈ اور دور میں بھی مدد کی. اچھا بہرحال یہ اور رہ گیا ورلڈ بینک کا, تو یہ یاد رکھنا وہ پھر سنائیں گے نہیں, سمجھا بھی لیں گے. چلیں. بالکل. حسن صاحب, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویورز سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.